बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब खैर खैरियत से होंगे। आज का हमारा सबक उर्दू का, और उस सबक की जानिब बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि आज हम अपने सिलेबस के 13वें हफ्ते के दूसरे दिन की जानिब हैं। और कल मैंने आपको बताया था कि हम अपने सबक की दोहराई कर रहे हैं। इस हवाले से हम अपने हिस्सा गज़ल की पहली गज़ल कर रहे थे, जिसके शायर हैं मीर तकी मीर। कल हमने उनकी गज़ल की मुकम्मल तशरीह की थी। आज हम इसकी मश्क की जानिब बढ़ेंगे। बेटा, आज का हमारा सबक जो है उसके तदरीसी मकासद क्या हैं, कि सबक के इख्तिताम तक आप इस काबिल हो जाएंगे कि गज़ल को मद्देनज़र रखते हुए इसके मश्की सवालात हल कर सकें। क्योंकि कल आपने बेटा सारी इसकी मुकम्मल कर ली है, तो उम्मीद है कि इतनी आपकी तैयारी हो चुकी है कि आप इसको बहुत आसानी से हम हल कर लेंगे। बहुत आसान मश्क है। फिर गज़ल में मौजूद जो कवाफ़ी हैं और रदीफ़, उसकी आप पहचान कर सकेंगे। कवाफ़ी काफ़ी की जमा है। इसके अलावा आप मतला और मक्ता की वजाहत करेंगे, मिसालों से वाज़े करेंगे आप कि मतला क्या है, मक्ता क्या है, उसकी तारीफ़ क्या है, और उसकी अशार के साथ आप मिसाल से उसको वाज़े करेंगे। तो बेटा आइए बढ़ते हैं इसके पहले सवाल की जानिब। अच्छा जी, पहला जो हमारा मश्की सवाल है, मुख्तसर जवाब दें। इसमें मौजूद तमाम जो 5 के 5 जो मुख्तसर सवाल है ना, ये सारे आपने करने हैं। अच्छा जी, पहले सवाल का पहला जो सवाल है अलिफ, वो है इस गज़ल में रदीफ़ कौन से अल्फाज हैं। ये बेटा हमने कल भी कर लिया था ये सवाल, कि इस गज़ल की जो रदीफ़ है वो है की सी है। ठीक है, क्योंकि हर शेर के आखिर में वो बार बार जो अल्फाज दोहराए जाते हैं वो रदीफ़ कहलाते हैं। अभी हम इसको मैं आपको बताती हूँ। ये देखिए, हबाब की सी है, की सी है, की सी, की सी है, की सी है, ये देखें। ठीक है, ये बार बार जो अल्फाज दोहराए जाते हैं ये क्या होता है, रदीफ़। अगला सवाल है कि इस गज़ल में इस्तेमाल होने वाले कोई से 4 काफ़ियों की निशानदही करें। अब काफ़िया बेटे वो हम आवाज़ अल्फाज होते हैं जो रदीफ़ से पहले आते हैं, जिसको आप राइमिंग साउंड्स जो वर्ड्स हैं वो कहते हैं, यानी जिनकी आवाज़ें मिलती हैं लेकिन उनके मानी मुख्तलिफ होते हैं। अब देखें बेटे, ये हबाब और सराब काफ़िया है। गुलाब, ख्वाब, ये देखें ना रदीफ़ से पहले आ रहा है। इस्तराब, ख़राब, कबाब और शराब, ये सारे इसके काफ़िए हैं। अच्छा, तीसरा सवाल है कि दूसरे शेर में होंठों को किससे तशबीह दी गई है, कि नाजुकी उसके लब थी क्या कहिए पंखड़ी गुलाब की सी है, यानी गुलाब की पंखड़ी से होंठों को दूसरे शेर में तशबीह दी गई है। चौथा सवाल है, मीर ने नीमबाज आँखों की मस्ती को क्या करार दिया है। मीर ने नीमबाज आँखों की मस्ती को शराब की मस्ती करार दिया। ठीक है। और अगला सवाल है, शायर इस्तराब की हालत में क्या करता है। शायर इस्तराब की हालत में बार बार महबूब के दर पे जाता है। अच्छा बच्चों, ये बात आपने याद रखनी कि मुख्तसर सवाल है। जब हम फेडरल बोर्ड के नुक्ता नज़र से करते हैं तो उसमें हमने वही 3 से 4 अल्फाज पर मुश्तमिल जो सतरें हैं उस पर हमने जवाब लिखना होता है। लेकिन कुछ ख़ास तौर पे ये गज़ल और नज़म के सवालात के जवाब इतने मुख्तसर होते हैं कि इस तरह के जो एक एक दो दो अल्फाज पर मुश्तमिल जवाब हैं, ये अमूमन आपको MCQs की सूरत में आते हैं। ठीक है, तो इस हवाले से आपने परेशान नहीं होना कि शायद ये तो बिल्कुल चंद लफ्ज़ों पर मुश्तमिल जवाब है। इसके बाद बेटे सवाल नंबर 2 की जानिब बढ़ते हैं कि दर्ज झेल अल्फाज के मानी लिखें और जुमलों में इस्तेमाल कर दें। ठीक है, मानी मैं आपको करवा चुकी हूँ, एक मरतबा फिर बता देती हूँ। आपने इनको अल्फाज के मानी भी याद करने और आपने इसके जुमले भी बनाने हैं, क्योंकि जुमले जो हैं ये आपको पेपर में आते हैं। अब आप ये देखिए, वो क्या है बेटे, हस्ती, ज़िंदगी, हबाब, बुलबुला, सराब, धोखा, औकात, वक्त की जमा है, या इसको हैसियत कह लीजिए, या इसको मुख्तसर अरसा कह लीजिए। इज़्तिराब, बेचैनी, बल्कि औकात को आप हैसियत ही में शामिल कीजिए। खाना ख़राब, बदकिस्मत, बदबख्त, तबाह बर्बाद, नीमबाज, हद खुली हुई, मस्ती, मदहोशी। अब सवाल नंबर 3 जो है ये आपने नहीं करना, क्योंकि जो आपका रिड्यूस्ड जो सिलेबस है हम उसमें से वही आपको बेटे सवाल करने हैं जो आपके इस दफ़ा फेडरल बोर्ड ने जिनकी मंजूरी दी है। इसके बाद बेटे ये आपका सवाल आता है कि दर्ज झेल मुरक्कबात मुरक्कब की कौन सी किस्म है। चश्मे दिल, उसके लब, आतिश गम, उसका दर। अब ये जो बेटे जितने भी अल्फाज ऐसे होते हैं ना जिनके नीचे ज़ेर लगे, जैसे आतिश गम और चश्मे दिल,
اور ایسے مرکب یعنی مرکب تو آپ کو میں پہلے بھی کروا چکی ہوں کہ جو دو یا دو سے زیادہ الفاظ کا مجموعہ مرکب کہلاتا ہے، اس کے درمیان کا کی کے آ جائے، جیسے اس کے لب، ٹھیک ہو گیا، اس کا در، کا اور کے، اس کے علاوہ چشم دل، یہ اضافت آ جاتی ہے، زیر آتی ہے جن کے، جیسے غم دنیا، غم جانا، آتش غم، چشم دل، ٹھیک ہے۔ تو یہ سارے کیا ہوتے ہیں؟ مرکب اضافی، ٹھیک ہے۔ یہ سارے جو مرکبات ہیں یہ مرکب اضافی ہیں، یہ آپ نے یاد رکھ لینا ہے کیونکہ یہ آپ کو پیپر میں آتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد اگلے سوال کی جانب بڑھتے ہیں۔ سوال ہے، اس غزل کے مطلع اور مقطع کی نشاندہی کیجیے۔ مطلع پہلا شعر ہے، اس کا ہستی اپنی حباب کی سی ہے، یہ نمائش سراب کی سی ہے، اور مقطع بیٹے آخری شعر جس میں شاعر تخلص استعمال کرتا ہے کہ میر ان نیم باز آنکھوں میں ساری مستی شراب کی سی ہے۔ اس کے بعد بیٹے یہ جو آپ نے سوال کرنا ہے، مذکر اور مؤنث الگ الگ کرنے ہیں آپ نے، ہستی مؤنث، حباب مذکر، نمائش مؤنث، سراب مذکر، لب مذکر، بو مؤنث، کباب مذکر، مستی مؤنث اور شراب بھی مذکر ہے۔ اچھا 9 کلاس 7واں اور 8واں سوال آپ نے نہیں کرنا، اعراب اور مصرع مکمل کرنے والا۔ غزل کی پہلے آپ کو ڈیفینیشن آتی تھی، وہ ابھی آپ نے نہیں کرنی، اب ہم کریں گے مطلع اور مقطع۔ اچھا مطلع اور مقطع بھی ہم پہلے کر چکے ہیں، اس میں جو پوائنٹس یاد رکھنے والے ہیں کہ آپ نے اس کے معنی کرنے ہیں، نکلنا یا نکلنے کی جگہ، اور غزل یا قصیدے کا وہ پہلا شعر ہے کیونکہ جس سے قافیے اس کو شروع کیا جاتا ہے، ٹھیک ہے۔ میں نے جب آپ کو میر کی غزل پڑھائی ہے تو میں نے آپ کو بتایا تھا کہ یہ مطلع ہے کہ اس کے دونوں مصرے ہم قافیہ اور ہم ردیف ہوتے ہیں، اور جن اشعار میں یہ التزام نہ ہو یعنی اس میں قافیہ اور ردیف ایک جیسے نہ ہو تو وہ مطلع نہیں کہلائیں گے، وہ کہلائیں گے غزل کا پہلا شعر۔ اب اس کی مثالیں کیا ہیں؟ فقیرانہ آئے صدا کر چلے، میاں خوش رہو ہم دعا کر چلے، یا جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، خیاباں خیاباں ارم دیکھتے ہیں، لگتا نہیں ہے جی میرا اجڑے دیار میں، کس کی بنی ہے عالم ناپائیدار میں۔ اب آپ یہ دیکھیں، یہ مطلع ہے نا، کر چلے، کر چلے، ردیف بھی موجود ہے، صدا اور دعا، ٹھیک ہے۔ قافیے بھی دونوں مصروں میں قافیے بھی ہیں اور ردیف بھی ہے۔ جہاں تیرا نقش قدم دیکھتے ہیں، خیاباں، قدم اور ارم قافیے بھی موجود ہیں اور دیکھتے ہیں ردیف بھی موجود ہیں، تو یہ بھی مطلع ہے۔ اسی طرح سے دیار ناپائیدار قافیے موجود ہیں، اور میں دیکھیں دونوں میں یہ اس کی ردیف ہے، ٹھیک ہے۔ یہ بھی دونوں مصروں میں پائی جاتی ہے، تو یہ تینوں مطلع کی مثالیں ہیں۔ آپ نے بیٹا اس کو اس طرح سے کرنا ہے کہ جو پیچھے میں نے آپ کو ڈیفینیشن کروائی اور پوائنٹس انڈر لائن کروائے ہیں، یہ آپ نے یاد کرنے ہیں، لکھنے ہیں، اور کوئی سی بھی مثال لکھنی ہے، اور ضروری نہیں ہے کہ آپ یہی مثالیں لکھ لیں، جو آپ کو آسان لگتی ہے لکھیں، لیکن اس میں آپ نے یہ یاد رکھنا ہے کہ مطلع وہ ہی ہوگا جس کے دونوں مصروں میں، پہلا شعر جس کے دونوں مصروں میں قافیہ بھی موجود ہوگا اور ردیف بھی۔ اس کے بعد بیٹا آ جائے گا مقطع۔ اب وہ مطلع جو ہے غزل کا پہلا شعر ہے، اور مقطع کیا ہے؟ غزل کا آخری شعر۔ مطلع کے معنی ہوتے ہیں طلوع ہونے کی جگہ، اور مقطع کے معنی ہیں، لغوی معنی ہیں ختم کرنے یا کاٹنے کو، قطع کرنا سے بیٹے لفظ نکلا نا، ختم کرنا یا کاٹنا۔ اب اس سے مراد کیا ہے؟ پہلے آپ نے بیٹے اس کے یہ معنی یاد کر لینے ہیں کہ اس کے معنی کیا ہیں، یہ ایم سی کیوز میں پوچھا جا سکتا ہے۔ پھر یہ کہ آخری شعر کو کہا جاتا ہے، یہ اہم پوائنٹ ہے۔ پھر ہے کیا کہ اس میں شاعر اپنا تخلص استعمال کرتا ہے، اور اگر استعمال نہ کرے تو غزل کا آخری شعر ہوگا، مقطع نہیں ہوگا۔ یہ اہم پوائنٹس ہیں بیٹے مقطع کے۔ اب آپ دیکھیں اس کی مثالیں، کیوں سنے عرض مضطرب مومن، صنم آخر خدا نہیں ہوتا۔ اب مومن خان مومن جو شاعر ہیں ان کا تخلص ہے اس میں۔ اب تو جاتے ہیں بت کدے سے میر، پھر ملیں گے اگر خدا لایا۔ اب دیکھیں میر تخلص ہے، مقطع ہے۔ شاید اسی کا نام محبت ہے شیفتہ، ایک آگ سی ہے سینے کے اندر لگی ہوئی یہ شیفتہ، ٹھیک ہے بچے۔ اب یہ کیا ہے؟ یہ بھی مقطع ہے۔ اسی طرح سے جیسے آپ نے مطلع کی تعریف اور مثال لکھنی ہے، بالکل اسی طرح سے آپ نے مقطع کی بھی تعریف اور کوئی سی ایک ہی سے دو مثالیں آپ نے یاد کرنی ہیں۔ تو ہماری بیٹے پوری جو اس کی مشق ہے مکمل ہوگی، اب آپ گھر کا کام نوٹ کر لیں۔
اچھا جی، گھر کا کام یہ ہے کہ جتنے بھی میں نے ابھی آپ کو مشقی سوالات حل کروائے ہیں وہ سارے آپ نے یاد کرنے ہیں اور لکھنے ہیں، اور دوسرا مطلع اور مقطع کی جو تعریف ہے وہ آپ نے مثالیں دے کر واضح کرنا ہے، اور اپنا کام بیٹا مجھے جو کتاب پر حل کرنا ہے وہ آپ نے مجھے بھیج دینا ہے۔ اس کے علاوہ مطلع اور مقطع تعریف سمیت، یعنی تعریف اور اس کے ساتھ شعری مثال دے کر آپ نے مجھے بھیج دینا ہے۔ کوئی مشکل ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ اس کے علاوہ بہت سارا خیال رکھیے گا بچوں۔ اللہ حافظ، فی امان اللہ۔